بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد. یہ موقع موقع تو نہیں ارادے میں حاضری کی نیت سے اللہ تعالیٰ نے یہاں پر اکٹھا کر دیا اس خانوادے کے ساتھ، خانوادہ یا میرے شریعت کا جو تعلق ہے مجھے اس کو بیان کرنے کی ضرورت نہیں ہے، بس دو باتیں میں اس حوالے سے عرض کروں گا کہ اس طرح کے مولانا فضل الرحمان درخواستی صاحب تشریف فرما ہیں، دو ملاقاتیں ان کے ساتھ ایسے مواقع پر ہوئیں کہ غم کا سامنا ان کے خاندان کو تھا، مولانا فضل الرحمان رحمۃ اللہ علیہ کی تدفین کے موقع پر میں نے اظہار تعزیت کیا تو ایک بات فرمائی کہ یہ ہمارا مشترکہ غم ہے، یقیناً جو ان کے خاندان کے ساتھ اس خاندانے کے ساتھ تعلق ہے وہ غم مشترکہ تھا۔ دوسرا موقع تب بنا جب ہمارے امن مقدم پی ڈی سے ادا محمد بخاری نفر اللہ مطلب کا سانحہ اتحاد ہوا، وہاں بھی یہی جملہ انہوں نے فرمایا یہ ہمارا مشترکہ غم ہے۔ بس یہی بات آج میں بھی عرض کروں گا کہ یقیناً یہ ہم سب کا مشترکہ غم ہے اور اس گھڑی کے اندر ہر ایک جو ہے وہ تعزیت کا مستحق ہے۔ ان رشوتوں کے امین بہت کم ہوتے چلے جا رہے ہیں، دعا ہے کہ ربیع الجلال جو باقی ہیں ان کی حفاظت فرمائے، ان کو سلامت رکھے اور اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی اولادوں میں یہی نسبتیں اور یہی روایتیں جاری فرمائے اور قابل فرمائے۔ انہیں الفاظ کی اجازت دیجیے۔